हेलो एंड वेलकम टू बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। मैं हूं डॉक्टर अमजद अयूब मिर्ज़ा। नाजरीन, 30 जनवरी 1968 में वियतनाम में एक ऑपरेशन हुआ था जो कि वहां की आज़ादी पसंद ताकतों ने किया था, जिसको ऑपरेशन टेट ऑफेंसिव कहते हैं। टेट ऑफेंसिव असल में उस दिन किया गया था जिस दिन टेट का फेस्टिवल था। टेट फेस्टिवल जो है, ये यूं समझ लें कि बहार की आमद पर उसको वेलकम करने का फेस्टिवल होता है, और इसकी तारीख जो है वो ईद की तरह चांद को देखकर तय की जाती है। टेट ऑफेंसिव का प्लान ये था कि जो नॉर्थ वियतनाम की आज़ादी की फ़ौज है वो अचानक उस दिन अमेरिका और साउथ वियतनाम की फ़ौजों पर हमले करेगी, जिस दिन टेट के लिए लोग छुट्टी पर गए होंगे। इस ऑफेंसिव की वजह से बेशुमार अमेरिकन और साउथ वियतनामी सिपाही और फ़ौज के लोग थे, वो मारे गए थे, और ये वियतनाम की जंग आज़ादी में एक टर्निंग पॉइंट की हैसियत रखता है। इस हमले में 100 से ज़्यादा शहरों कस्बों को जो है वो टारगेट किया गया था, और ये बड़ा कामयाब हमला था। लेकिन बाद में अमेरिका और साउथ वियतनामी फोर्सेस ने जो है इस टेट ऑफेंसिव को पसपा कर दिया था। लेकिन पसपा करने से पहले वो इतना नुकसान पहुंचा चुके थे कि उससे फिर अमेरिका और साउथ वियतनामी फ़ौज जो है वो जांबर नहीं हो सकी, और फिर वो 1975 में, जैसा कि आप जानते हैं, 7 साल बाद वियतनाम एक आज़ाद मुल्क बन गया। इसी तरह का एक टेट ऑफेंसिव कल से बलूचिस्तान में शुरू किया गया है। बलूचिस्तान में 30 से ज़्यादा शहरों और कस्बों पर जो है वो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने अचानक हमले किए, और तकरीबन तमाम जो अहम शाहराए हैं उनके ऊपर ब्लॉकेड लगा दिए, उन पे कब्ज़े कर लिए और उन पे चौकियां कायम कर ली, और जो वहाँ पर ऑलरेडी मौजूद फ़ौजी चौकियां थीं उनको तबाह कर दिया। और इस वक्त तक जो है वो 200 से ज़्यादा पाकिस्तानी फ़ौजी जो है वो मारे जा चुके हैं इस ऑफेंसिव में। ये जो हमला है, इसमें सबसे बड़ा हमला जो है वो बलूचिस्तान में एक फ़ौजी कैंप पर किया गया। बेला में जो पाकिस्तानी फ़ौज का कैंप था उस पर हमला किया गया, और बारूद से भरी 2 गाड़ियां कैंप में टकराई गईं, जिसके नतीजे में 56 पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक हो गए, और उस पर कब्ज़ा है। अभी भी आखिरी इतलात आने तक BLA के मजीद ब्रिगेड के फ़दाइन जो ग्रुप है उसका अभी तक उस कैंप पर कब्ज़ा है। पाकिस्तानी फ़ौज वो कब्ज़ा अभी तक छुड़ाने में नाकाम रही है, और हालात बड़े ख़राब हैं। तो कुछ मेरे पास जो ख़बरें हैं मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन हैरोफ। नाज़रीन, बलूचिस्तान में ये जो टेट ऑफेंसिव की तरह का ऑफेंसिव BLA ने शुरू किया है, इसका नाम है हैरोफ ऑपरेशन, और ये पाकिस्तानी फ़ौज के और सिक्योरिटी फोर्स के ख़िलाफ़ किया गया है। इस वक्त तक जो मेरे पास इतलाएँ हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। पहला हमला जो है मूसाखेल में किया गया, जहाँ पे 10 गाड़ियों को आग लगा दी गई। दूसरा हमला कल्लात में हुआ, जहाँ पुलिस एहलकार 4 पुलिस एहलकारों समेत 9 अफराद को गोली मार दी गई। इसके अलावा कोयटा को जोड़ने वाली जो ईरान पाकिस्तान रेलवे लाइन है उस पर जो पुल था उसको भी उड़ा दिया गया धमाके से, और यहाँ पे 6 लोग मारे गए हैं। बोलान में भी रेलवे लाइन को धमाके से उड़ा दिया गया है। मस्तूम में पुलिस स्टेशन पर हमला हुआ है। गवादर में कई गाड़ियों को आग लगा दी गई है। इसके अलावा नाज़रीन, जो मेरे पास ताज़ा तरीन ख़बर है जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के तर्जुमान जैनत बलोच साहब की तरफ से आई है, जो उन्होंने मीडिया को जारी किया है, उसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि BLA के फ़दाइन ऑपरेशन हैरोफ के तहत BLA की फ़दाइन यूनिट मजीद ब्रिगेड ने काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज के बेला कैंप पर हमला करके अब तक कैंप के एक वसी हिस्से पर 11 घंटों से ज़ायद अरसे से कब्ज़ा बरकरार रखा हुआ है। दुश्मन को एक कोने में महबूस करने में कामयाब हो गए हैं। अब तक पाकिस्तानी फ़ौज के 56 यानी 56 एहलकार और दर्जनों हलाक कर दिए गए हैं, और दर्जनों ज़ख्मी किए जा चुके हैं। उन्होंने ये भी कहा कि BLA के मजीद ब्रिगेड ने बारूद से भरी 2 गाड़ियों को कैंप के दाखिली दरवाजे से टकरा कर तबाह कर दिया, जिसके बाद मजीद ब्रिगेड
56 سے زائد فوجی اہلکار ہلاک کر کے کیمپ میں داخل ہو گئے اور ایک وسیع حصے پر قبضہ جمانے میں کامیاب ہو گئے۔ اس دوران محبوس جو فوجی ہیں پاکستانی، ان کے لیے کمک لانے والی ایک فوجی قافلے کو فدائین نے حملہ کر کے پسپا ہونے پر مجبور کیا، جبکہ 2 بختر بند گاڑیوں کو ٹینک شکن ہتھیاروں سے حملہ کر کے تباہ کیا۔ بلوچستان کی تمام مرکزی شاہراہوں پر BLA کی فتح اسکواڈ اور S2OS نے ناکے لگا کر اپنے قبضے میں لینے کے بعد 62 پاکستانی فوجی اہلکاروں کو ہلاک کر دیا ہے، جس سے مارے گئے دشمن اہلکاروں کی مجموعی تعداد 118 ہو گئی ہے۔ یہ اس کے بعد جو ایک اور ان کا بیان اسی طرح کا میرے پاس ہے، جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ اب تک 2 فوجیوں کو گرفتار بھی کیا ہے۔ اچھا، ایک اور خبر میرے پاس ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اب تک 22 اہلکاروں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ان میں ملٹری پولیس کے اہلکار ہیں، لیویز ہیں اور پولیس ہے۔ یہ BLA نے ان کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر پہنچا دیا ہے۔ جو ناکہ بندیاں ہیں ناظرین، اس کے حوالے سے میرے پاس یہ خبر ہے کہ یہ ناکہ بندیاں گوادر، جیونی کوسٹل ہائی وے، ہوت آباد کے علاقے مند، تربت شاہراہ، تگران اور ابودی شاہراہ، تربت، ہیرونک، سی پیک شاہراہ، کوئٹہ تفتان شاہراہ، نوشکی خاران شاہراہ، مستونگ کھڈ کوچا شاہراہ، کلات کراچی شاہراہ، بولان اور کو سلمانی میں مرکزی شاہراہ، بالتگر پنجگور شاہراہ، سبی مٹھڑی شاہراہ، ان تمام شاہراہوں پر یعنی ہائی ویز کے اوپر جو ہے وہ BLA نے اپنے چوکیاں قائم کر لی ہیں، قبضے کر لیے ہیں، اور یہاں پہ وہ انہوں نے قافلے جو ہے وہ بسیں روک رہے ہیں اور گاڑیوں کو روک رہے ہیں، اور یہاں پہ وہ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں جو پنجاب سے سول کپڑوں میں جو فوجی آ رہے ہیں یا جو اہلکار آ رہے ہیں سرکار کے، ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے گاڑیوں سے اتار کے ان کو ہلاک بھی کیا ہے۔ تو اب تک 39 پنجابی جاسوسوں کو بھی مارا گیا ہے، اور پہلے حملے میں 23 لوگوں کو ٹرکوں، بسوں اور گاڑیوں سے اتار کے مارا گیا ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک بات یاد کرا دوں کہ 24 اگست کو جس دن یہ حملے شروع ہوئے، اسی دن پاکستان نے بلوچستان میں آپریشن کے لیے 60 ارب روپے کی منظوری دی، عزم استحکام آپریشن کے لیے، اور اسی دن یہ حملے شروع ہوئے اور ابھی تک یہ جاری ہیں۔ آج تیسرا دن ہے، یہ حملے جاری ہیں اور یہ کافی پھیل گئے ہیں۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے جو میں نے لاسٹ ویڈیو بنائی تھی، جب ڈاکٹر مارنگ بلوچ جو ہے وہ بہت بڑے گوادر میں انہوں نے بیٹھک کی تھی اور وہاں پہ احتجاجی دھرنا دیا تھا، تو اس وقت میں نے یہ کہا تھا کہ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ BLA اور BLF اور جتنی بھی عسکری تنظیمیں ہیں وہ پہاڑوں سے نیچے اتریں اور شہروں پہ اور شاہراہوں پہ قبضے کرنے شروع کریں، اور اس کو پھر جوڑا جائے اس دھرنے کے ساتھ، اس پوری بلوچستان کی جو وسیع تر یہ دھرنا مہم ہے اس کے ساتھ جوڑ کے، تو بلوچستان کے شہروں پہ اور پھر شہروں کے اندر سرکاری عمارتوں پہ، تھانوں پہ اور چوکیوں پہ اور فوجی کیمپوں پہ حملے کر کے ان پہ قبضہ کیا جائے، تاکہ بلوچستان جو ہے اس کو حتمی طور پر پھر جو ہے وہ آزادی کے تحفے سے نوازا جائے۔ اور وہی اب BLA کر رہی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میرے کہنے پہ کر رہی ہے، لیکن ہماری سوچ ایک ہی ہے، ہم ایک ہی طرح سوچ رہے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ BLA اور مجید بریگیڈ اور جتنی بھی اس وقت عسکری تنظیمیں لڑ رہی ہیں بلوچستان میں اور وہ ہم ذہنی طور پر ایک ہی پیج پہ ہیں۔ اسی طرح ناظرین، کلات میں جو ہے وہ گراڑی کے مقام پر بلوچ سرمچاروں نے ٹول پلازے پر قبضہ کر لیا ہے اور وہاں موجود اہلکار جو تھے ان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کو چھڑانے کے لیے پاکستانی فوج نے قافلہ بھیجا، اس قافلے کے اوپر پہلے سے گھات لگائے بیٹھے سرمچاروں نے حملہ کر کے کم سے کم 15 پاکستانی فوجی وہاں بھی مار دیے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ بولان میں بھی ناکہ بندی کے دوران FC کے ایک قافلے پر حملہ کر کے سرمچاروں نے 16 FC اہلکار ہلاک کر دیے اور ان کا جو ہے وہ ضبط کر لیا ہے اسلحہ، اور 5 لیبی اہلکار وہاں سے گرفتار کر لیے ہیں۔ اسی طرح
BLA کے سرمچاروں نے گشت جاری رکھی ہوئی ہے تربت شہر میں، اور ڈی بلوچ کے مقام پر ایک سرویلنس ڈرون کو فائرنگ کر کے مار گرایا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف علاقوں میں تقریباً 20 جو میں آپ کو بتا چکا ہوں 20 پولیس اور لیویز اہلکار اور 2 فوجی اہلکاروں کو سرمچاروں نے گرفتار کر لیا ہے، جو ابھی بھی BLA کی قید میں ہیں۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے ناظرین بلوچستان کی، اور ظاہر ہے کہ پاکستان کا عزم استحکام جو ہے اس کا جو پروگرام تھا وہ پروگرام تو بڑھ گیا۔ دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو، جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی آپ کے سامنے وہ نئی اپڈیٹ لے کے حاضر ہوں گا۔ آزاد بلوچستان زندہ باد۔